बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं बाली न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूं आपके साथ बिलाल अब्बासी। नाजरीन, 2 तारीख को जुमे और हफ्ते की रात को एक बड़ा ही नाखुशगवार वाक़या यूनियन कौंसिल फगवाड़ी मेन जांजला के मुकाम पर पेश आता है, जिसकी तकरीबन लोगों को कुछ तो वजूहात भी मालूम है और वाक़े का इल्म भी है, लेकिन यहाँ पर जो ज़्यादातर जो तशवीशनाक बात थी, जो असल मामलात थे, जिन वजह से हमें इन हक़ाइक़ तक पहुँचने के लिए तकरीबन 4 से 5 दिन लग गए और लाइकीन को भी असल मालूमात तक पहुँचने के लिए 4 से 5 दिन लगे। सुलेमान तलत अब्बासी, जिसको गोली लगती है और बज़ाहिर तो उसको एक हादसाती वाक़या जो है वो बनाया जाता है, लेकिन इस वाक़े में क्या मामलात हुए, किस वजह से ये वाक़या पेश आया, गोली किस तरह लगी है, ये तमाम तर जब हमारे पास भी हक़ाइक़ पहुँचे, जब सुलेमान ख़ुद होश में आया, जब ऐनी शाहिदीन ने अपने जो है वो बयान जो रिकॉर्ड करवाए, अभी जो हम सिविल अस्पताल के बाहर मौजूद हैं, सुलेमान की हालत जो है वो तो इंतहाई क्रिटिकल है, जो जिसके पास हम होकर वीडियो नहीं बना सकते। यहाँ पर उसके ताया ज़फ़र साहब मेरे साथ मौजूद हैं। ज़फ़र साहब, सबसे पहले तो हम आपसे इज़हार हमदर्दी भी करते हैं, इंतहाई दुख की बात है, मुझे थोड़ी सी तफसीलात बताएं कि सुलेमान ने क्या कहा, क्या हुआ, वाक़या कैसे पेश आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए। पहली बात तो ये है, सुलेमान मेरा भतीजा नहीं, मेरे जिगर का टुकड़ा है। मैं आपका मशकूर हूँ कि आप हमारा मौक़िफ़ जानने के लिए जो आवाम तक नहीं पहुँच सका यहाँ आए हैं, और मैं मशकूर हूँ चौकी पुलिस फगवाड़ी का, जिन्होंने फ़ौरन मेरे साथ तावन किया और उसको हम हमने शिफ्ट किया फगवाड़ी से। और मैं इंतहाई मशकूर हूँ ASP मरी का, जो फ़ौरन मौके पे पहुँच गए रात को 3 बजे। अल्लाह ने उसको ज़िंदगी दी, उसकी जो हालत थी वो इंतहाई अभी भी तशवीशनाक ही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी दराज करे। असल में ये वाक़या इस तरह पेश हुआ, मुझे तो अपने चाचा के घर था, मुझे बच्चों ने फ़ोन किया, तकरीबन पता नहीं, मुझे याद नहीं है टाइम क्या था, 11:30 थे, 11:15 थे या क्या था। उन्होंने फ़ोन किया, भाई आप किधर हैं? मैंने कहा मैंने तो इधर हूँ, चाचा के घर हूँ। हाँ जी, सलमान के मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट हुआ है, तो आप फ़ौरन बाज़ार आएँ, हॉस्पिटल आएँ, उसको शायद पिंडी लेके जाना पड़े, आप किसी को साथ ना लाएँ। मेरी फैमिली सारी, इसका वालिद भी, मेरा कज़न, चाचा, हम सारे आगे बाज़ार में आगे देखा तो वो खून में लथपथ पड़ा था फगवाड़ी हॉस्पिटल में, उसकी पट्टी भी हो चुकी थी, 1122 भी वहाँ खड़ी थी। मैंने जब उसको देखा मेरे होश साख्ता हो गए, लेकिन मैं उसके जब उसने उल्टी जो उसकी साइड पे पड़ी थी वो खून के लौथरे बड़े, मैंने समझा कि मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट हुआ है, तो इसका दिमाग फटा है और ये सारा उसका दिमाग ही पड़ा है यहाँ। तो मेरी कैफियत में आपको क्या बयान करूँ। बहरहाल हमने फ़ौरन उसको, मैंने बच्चों से कहा भाई इसको निकालें, 112 पे रखें। मैंने उसको कहा बेटा बच्चों हो गया है, आप तुम हिम्मत करोगे तो अल्लाह माशाअल्लाह ताला अल्लाह हमारी मदद करेगा। तो मैं इसको बाहर निकालने लगा तो मेरा बेटा उधर भागता हुआ आया, वो पिंडी से आ रहा था, उसको ने मेरे ख्याल में दिला में या दनोई के में उसको किसी ने फ़ोन किया कि सुलेमान को गोली लगी है। मुझे कहने लगा वो क्या कर रहे हैं, इसको तो गोली लगी है। तो मेरा तो होश ही उड़ गए। बहरहाल हम फौरी तौर पर मैंने चौकी पुलिस फगवाड़ी को मैंने फ़ोन किया, अल्लाह उनका भला करे, वो फ़ौरन नीचे आ गए। 1122 भी बड़ी अच्छी चीज़ है, फ़ौरन उन्होंने उसको, हम बड़ी तेज़ी के साथ यहाँ पहुँचे सिविल अस्पताल, और यहाँ की इंतज़ामिया ने फौरी एक्शन लेते हुए 2 बजे उसका ऑपरेशन जो है ऑपरेट करना इसको शुरू कर दिया। ये 3 साढ़े 3 घंटे का ये प्रोसेस था। बच्चों ने ये मैं देर से बताया, 2 घंटे आते हुए लग गए, मौसम भी ख़राब था। उन्होंने खून तो उसका ब्लड जो था वो ज़ख़म वो तो बंद किया, वो ब्लड सारा अंदर चला गया। बहरहाल उन्होंने कहा कि हम 70% हमारा इसके चांस नहीं हैं, लेकिन यह कि ज़िंदगी मौत खुदा के हाथ है, 1% चांस भी न हो तो अल्लाह ताला ज़िंदगी दे देता है। तो हमने जो बाकी बच्चे थे, मुझे पता ही नहीं चला कौन कौन बच्चे हैं, किसी ने नहीं माना कौन था, कोई ख़बर ही ना चले उसको अस्पताल कौन लाया है, कौन कौन से बच्चे थे, इसको किस जगह पे गोली लगी है, किसने मारी है, उसकी तो हालत ऐसी नहीं थी कि मैं उससे बयान ले सकूं। बाकी बच्चों पे जो दहशत थी वो बेचारे सहमे थे, उन्होंने कोई बात ना की। तो वो
جب تیسرے دن یا چوتھے دن سلمان جب ہوش میں آیا تو اس نے بیان ریکارڈ کرائے، اس نے بیان دیے، تو ہمیں پتہ چلا کہ اصل واقعہ کیا ہے۔ لیکن میں نے اب میری جو حیثیت ہے، میں علاقے کا نمبردار ہوں، میرے الحمدللہ میری جو حیثیت تھی میں نے اس کے مطابق بھائیوں سے مشورہ کیا، دوستوں سے تعلق دار سارے ان سے مشورہ کیا، بھیا مجھے کیا کرنا چاہیے تاکہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو اور میری جو حیثیت ہے اس پہ بھی ایسا داغ نہ لگے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہے کہ میں کسی کو نامینیٹ کروں۔ تو میں پہلے 3-4 دن میرے علم میں بھی جو تھا کہ ایک نامعلوم شخص پہ آپ نے اپلیکیشن دی تھی، اور آپ کی طرف سے یا لوائقین کی طرف سے سب سے پہلی جو بات ہے کہ بالکل کسی کا نام نہیں تھا۔ اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ آپ لوگوں کو کوئی ڈاؤٹ تھا، اس کی وجہ سے آپ لوگوں نے یہی چاہا کہ اللہ کے نزدیک کسی کو نقصان نہ ہو۔ بالکل بالکل بالکل، میں نے سمجھا بچے ہیں، شاید میرا بچے کی کوئی غلطی ہو یا اس کا کوئی معاملہ ہو، ایسا نہ ہو کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو جائے، بلکہ اس کا بڑا بھائی ہے، اس نے اس عبدالصمد کو ہاسپٹل سے بھگایا کہ تم فوری طور پر یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ پھر یہاں آ کے ہم نے گمنام FIR کروا دی۔ تو 2-3 دن گزر گئے، جب اس نے بیان دیے تو اصل پتہ چلا کہ کیا حقائق ہیں۔ وہ پھر بچے بھی بولے، ان بچوں کو ہوا واقعہ یہ ہے کہ شادی والے دن پتہ نہیں ٹائم کیا تھا، 11 بجے تھا یا کیا تھا، وہ یہ 5-6 بچے وہاں کھیل رہے تھے، ان کو اسلحے کی نوک پہ ان کو اٹھایا گیا، ان کو دمایا گیا۔ ایک بچے کے جس طرح اس نے بیان کیے ہیں، اس ایک پہ پاؤں پہ گولی ماری گئی، ایک کو اس کو کہا بھائی آج ہلنا چلنا نہیں ہے، بھاگنا نہیں ہے، ایک بھاگا اس کے پیچھے فائر کیا گیا۔ تو یہ تو اس کا نزدیک تھا، اس نے اس کے پیٹ پہ رکھا، میں تنوں بھی ماراں گا، جس طرح اس نے بیان کیا، بس انہوں نے فورس نے مار دی گولی، اور اس کی جو حالت ہے، اس کے آنتیں وہ ٹوٹے ہو گئی ہیں، میدا اس کا جو ہے بولو سارا ڈیمیج ہو گیا ابھی۔ تو جو اس کی بلڈ ہے وہ بیک بون میں وہ پھنسی ہوئی ہے۔ وہ تو جو پوزیشن ہے اس آپ کو ڈاکٹر ہی بتائیں گے، وہ بتا سکتے ہیں، میں تو نہیں بیان کر سکتا، لیکن ہمیں تو اللہ تعالیٰ سے نا امید نہیں ہے، لیکن یہ اگر اس کی زندگی رب کی ذات دیتی ہے تو یہ ہمارے لیے نعمت ہی ہے، میں تو یہی کہوں گا آپ سے۔ ویسے تو بڑا بھول سا جوان تھا، میں ذاتی طور پہ بھی اس کو جانتا ہوں، والیان علاقہ بھی جانتے ہیں۔ مجھے کلیئر بتائیں کہ کوئی ذاتی کوئی دشمنی کا کوئی معاملہ یا کوئی حقائق کیا ہیں، کس وجہ سے اس کو گولی کیوں ماری، تھوڑی سی آپ کلیئر وضاحت کریں۔ دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں ہماری دشمنی اللہ تعالیٰ معاف کرے، ہمارا پڑوس ہے آنا، بچہ بھی بہت بھول سا ہے آپ کا، بچے کے بارے میں بازار میں پوچھیں گے، پڑوس کے بارے میں لوگوں سے پوچھیں گے تو آپ کے کہیں گے کہ واقعی ایک پھول تھا، تو کچھ بھی نہیں تھی، یہ صرف دہشت پھیلانے کے لیے جو آج کل ٹرینڈ ہے، اسلحے کی نمائش ہے، ٹھیک ہے، گروپ بنے ہوئے ہیں، تو بچوں کو دبانے کے لیے کہ کسی نے نہیں ہلنا، میرے پوچھے بغیر کوئی بھی ہلا تو میں اس کو فائر کروں گا۔ وہ اسی جب اس کو مارا گیا، ایک لڑکا وہ مہر وہ رات کو مجھے ملا تھا، انہوں نے کہا میں اسی کے گھر سے سمت کے گھر سے آ رہا تھا، دیلا سے آ رہا تھا، تو مجھے فائر کی آواز آئی۔ جب یہاں پہنچا تو ان کے جہاں چیئرمین صاحب کے گھر کا رستہ جاتا ہے، جہاں وقوع ہوا ہے، وہ سمت کھڑا تھا وہاں، تو ایک لڑکا بیٹھا ہوا، اس نے اپنے یہاں ایسے ہی ہاتھ رکھا ہوا تھا، میں نے دیکھا سلمان ہے، میں نے کہا کیا بات ہے، انہوں نے کہا کوئی بات نہیں ہے۔ آگے جو باقی لڑکے تھے انہوں نے کہا گولی مار دی، گولی مار، وہ اس کے بعد اس نے موٹر سائیکل منگوایا، ہاں لوگوں کو کہا بھائی اس کو اٹھاؤ اور کسی کو بتانا نہیں ہے، تو ورنہ بس وہ بچے سارے ڈر گئے، جار کا اس کے خون کے فوارے تھے، تو بچے وہاں پر لڑکے اور کون سے اس کے سامنے موجود، اس نے بیان کر دیے، سارے نام دیے، سارے اس نے سلمان ہیں جو سارے اکٹھے، سارے نام اس نے دے دیے، میں آپ کو ایگزیکٹ نام نہیں دے سکتا، لیکن یہ کوئی سارے بچے اس نے تھے، بچے سارے زندہ ہیں، اللہ ان کو زندگی دے، ان پہ بھی فائر کیے گئے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس نے کوئی ایسا۔ میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ایک لفظ سلمان کو یا اس نیت سے کسی کے اللہ تعالیٰ ہمیں کلمہ نصیب نہ کرے کہ اس کو ایک لفظ بتاؤ گے یہ کہو، ہماری اس سے عداوت ہی نہیں ہے، کسی سے عداوت نہیں ہے ہماری، نہ دشمنی ایسی ہے، ہم محلے میں رہ رہے ہیں الحمدللہ، بچے جاتے ہیں شادیوں پہ جاتے ہیں بیٹھتے ہیں، ایسا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس طرح کا جو ماحول بنایا گیا ہے علاقوں میں، گاؤں میں، سارے علاقوں میں، یہ نہیں میں کہوں ایک میں، لیکن یہ ہے کہ یہ دہشت پھیلانے کے لیے، اسلحے کا استعمال کرنے کے لیے، یہ میرے خیال میں اس ناجائز اسلحہ اور پتہ نہیں کون سپلائی کرتا ہے، کون دیتا ہے، تو بہرحال
یہ بہت بڑا میرے ساتھ ظلم اس ہوا ہے۔ وقت آپ کا بالکل ایک بہت بڑا نقصان ہے، صرف آپ کا ہی نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں یونین کونسل پھگواڑی کا ہے، آپ علاقے کے سرکردہ بھی ہیں۔ سب سے پہلے مجھے یہ تھوڑا سا بتائیں کہ یہ منشیات فروشی، ناجائز اسلحہ، شادیوں میں فائرنگ، اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدامات کرنی چاہیے؟ کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہاں سے ہی سبق لینے کا سب سے پہلا بہترین موقع ہے۔ ہم بجائے ایک پولیس کو کوسنے کے، ایک دوسرے پر الزامات لگانے کے، ہمیں اپنے آپ سے سب سے پہلے شروع کرنا پڑے گا۔ نہیں، میں آپ کی بات سے اتفاق کروں گا کہ پولیس تو کسی کے گھر جا کے وہ رپورٹ کر سکتی ہے یا اس کو مار سکتی ہے، ایک بندے کو مارے گی۔ پولیس یہ معاشرے کا کام ہے، معاشرہ سارا اکٹھا ہو، اس برائی کو ختم کرے، ایک ایسا سارے اکٹھے ہوں، اس پہ پابندی لگائیں کہ کوئی بھی بندہ کسی کے پاس پتہ ہو کہ کسی کے بیٹے کے پاس پسٹل ہے یا کوئی کسی نے شادی پہ فائرنگ کیا، اس پہ پابندی لگائیں، اس سے کٹ آف کریں، بائیکاٹ کریں اس کا۔ یہ کرنا پڑے گا لوگوں کو، ورنہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس کے بعد محفوظ نہیں رہے گا۔ یہ میں آپ کو واضح بتا دوں کہ ہمارا علاقہ کیا سارے علاقے اس طرح نا، یہ بہت ہی حالات جو ہے وہ خراب ہو چکے ہیں۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ پوری امید ہوں اپنی پولیس سے کہ وہ ہمارے ساتھ انصاف کرے گا، وہ یہ اس کو پکڑیں گے۔ عبدالسمد سماج جو اس نے اس کا نام لیا ہے، اس نے بہت زیادتی کی ہے ہمارے پھول کو، اس طرح حوصلہ توڑا ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ میرے اس پھول کو زندگی دے، صحت دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے۔ یقیناً یہ بات نہیں کر سکتے، تھوڑا مشکل صورتحال ہے۔ آپ میرے پاس آ جائیں فیصل صاحب، مجھے بتائیں اس معاشرتی برائی کا خاتمہ کس طرح ہوگا؟ یہاں پر اہلیان علاقہ بڑی تعداد میں موجود ہیں، لیکن اس کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات کرنے پڑیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلال، سب سے پہلے تو ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ یہاں پہ آج تشریف لائے۔ اور دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ پچھلے کچھ دنوں سے ایک ابہام پیدا ہو رہا تھا کہ جو پھگواڑی کا لوکل جو سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے وہ لوگ اس کیس سے چشم پوشی کر رہے ہیں اور سامنے نہیں آ رہے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے ہم لوگ بھی اس کیس سے ناول تھے، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اصل حقیقت کیا ہے۔ بچہ ہوش میں آیا، اس نے اپنا بیان دیا ہے۔ بلال، یہ ویڈیو یونین کونسل پھگواڑی کے تحصیل مری کے لوگ دیکھیں گے تو ظفر صاحب کے جو آنسو ہیں، یہ سب سے بڑا سوال ہے یونین کونسل کے لوگوں سے، میرے سے، آپ سے، ہر بندے سے، کہ خدا کے لیے یہ ظفر صاحب کے آنسو نہیں ہے، یہ ہر ماں کے آنسو ہیں، یہ ہر باپ کے آنسو ہیں، یہ ہر بھائی کے آنسو ہیں۔ اس ناسور کے خلاف، اس اسلحہ اور منشیات فروشی کے خلاف آپ کو، مجھے، ہر بندے کو اٹھنا ہوگا۔ انشاءاللہ یہ ہاسپٹل میں سے اللہ تعالیٰ اس ہمارے بچے کو صحت دے، اللہ تعالیٰ اسے صحت یاب کر کے یہاں سے واپس گھر جائے۔ ہم اپنی یونین کونسل کی سطح پہ جتنے بھی سرکردہ لوگ ہیں سب لوگوں کو بٹھا کے وہاں پہ انشاءاللہ ایک ایسی باڈی تشکیل دیں گے کہ یونین کونسل کے اندر جتنے بھی منشیات فروش ہیں، جتنے بھی اسلحہ فروش ہیں یا جن لوگوں نے اسلحہ رکھا ہوا ہے، یا تو وہ خود کو قانون کے حوالے کریں، اسلحہ جو ہے وہ قانون کے حوالے کریں، یا پوری یونین کونسل کے لوگ ان کا سوشل بائیکاٹ کریں۔ ایک چیز سے میں آپ کو قطع کلامی کی معذرت، مسئلہ ہمارا سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ کسی منشیات فروش کا اگر نام دیا جائے یا کسی ناجائز اسلحہ لہرانے والے کا نام دیا جائے تو علاقے کے سرکردہ لوگ، سفید پوش لوگ، جو بڑی کھری حقیقت ہے، ایک دم چوکی میں پہنچ جاتے ہیں یا اس کے لیے ہمدردی کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ ان لوگوں کے لیے یہ ہے کہ ظفر صاحب ہماری فیملی کے سرکردہ لوگوں سے بھی نہیں ہے بلکہ علاقے کے نمبردار بھی ہیں۔ آج ایک ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے کہ راولپنڈی ہسپتال کے اندر ان کے آنسو بہہ رہے ہیں۔ طلعت بھائی میرے ساتھ کھڑے ہیں، وہ بول نہیں سکتے۔ اس سے بڑا پیغام کیا ہوگا ان لوگوں کے لیے کہ یہ کیس اگر آج ظفر صاحب کے ساتھ ہوا تو کل میرے ساتھ ہوگا۔ یہ تو اندھی گولی ہے، یہ تو کسی کے خلاف بھی استعمال ہوگی، یہ تو کل کسی کا بچہ سر اٹھائے گا تو اس کے خلاف استعمال ہوگی۔ ہم سارے لوگوں کو، علاقے کے لوگوں کو اس کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہونا ہوگا اور ہمیں تھوڑی سی ہمت کرنی پڑے گی۔ ابھی میں نے دیکھا ہے کہ اس کیس کے اندر چونکہ 4 دن تک ہم لوگ بھی اس لیے خاموش رہے کہ اصل حقیقت واضح نہیں تھی، اور جو قرب و جوار کے علاقوں کے اندر جو سوشل میڈیا کے پیجز ہیں، جو واقعی لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ ڈر رہے ہیں۔ الحمدللہ ہم کسی سے ڈر نہیں رہے۔ یہ ایک ناسور ہے علاقے کے لیے، ہم کسی فرد، ہم نہ عبدالسمد کے خلاف ہیں نہ کسی دوسرے کے خلاف ہیں، لیکن آج عبدالسمد کو اس معاملے سے نہیں روکا گیا۔ وہ ایک غریب باپ کا بیٹا ہے، ایک معذور باپ کا بیٹا ہے، ہمارا پڑوسی ہے، ہمیں پتہ ہے کن حالات سے بڑھ کے ابھر آیا ہے۔ آج اس کیس کے بعد اس کی فیملی ڈسٹرب ہو گئی، اس کا گھر ڈسٹرب ہو گیا، ٹھیک ہے، اس نے غلطی کی، اس کا گھر ڈسٹرب ہو گیا۔ کل آپ مجھے بتائیں کہ اگر ہم اس کیس کو، ان معاملات کو نہیں روکیں گے تو کل یہ معاملہ اگر اس علاقے کے اندر جو باقی جو کونسلر ہیں، جو چیئرمین صاحبان ہیں، ان میں سے بھی کسی کے ساتھ پیش آئے گا۔ چونکہ کسی غریب کا بچہ جو ہے وہ تو بیچارہ ڈرتے ہوئے بولتا ہی نہیں ہے، بولے گا کل بھی کوئی تو کسی امیر کا بیٹا بولے گا، کسی سرکردہ شخص کا بولے گا تو اسے بھی اندھی گولی لگے گی۔ تو اس لیے یہاں پہ سیاسی مصلحتوں سے بالا تر ہو کر، ٹھیک ہے، جو ہماری چاچے مامے کی سیاست ہے اس سے بالا تر ہو کر ہمیں اللہ کے نزدیک
अपने इलाके के अमन अमान की खातिर सबको मिल कर निकलना होगा और ऐसे लोगों की सरकोबी करनी पड़ेगी। और इसके लिए सबसे पहले मैं ज़फ़र भाई से भी गुजारिश करूँगा कि हम सबको मिलकर पुलिस का सपोर्ट करना होगा, हमें अपने महकमों को सपोर्ट करना पड़ेगा। जब हम कानून की सपोर्ट करेंगे, जब हम पुलिस की सपोर्ट करेंगे, अगर 4 लोग वहाँ पे उसकी पुष्टपनाही करेंगे और अगर 4 लोग उसके खिलाफ खड़े होंगे तो ऐसा वाक़या नहीं होगा। हमारे इलाके की अक्सरियत जो है वो अखबारात से मुंसलिक है, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया हमारे इलाके से है। तो इन सब लोगों को आगे निकलना होगा और इस मसले के ख़िलाफ़ हमें बोलना पड़ेगा। क्योंकि मनशियात अगर आप देखें तो आपके कुड़ बगला से लेके बेरेती तक बच्चा बच्चा आपका इस केस के अंदर जो है वो बुरे तरीके से इसका शिकार है। असला हर शादी भी आपको असला नज़र आता है। हर 4 दिन के बाद सोशल मीडिया के ऊपर आपको एक तस्वीर नज़र आ रही होती है जी कि नवरुमाल का एक जवान कलाशनकोफ जो है उसके अंदर बुलेट डाल रहे हैं। 4 दिन के बाद आपको एक तस्वीर नज़र आती है कि जनाब एक बंदा जो है वो कार की खिड़की पर बैठा हुआ है, पिस्टल उठा के जा रहा है। अगर हम पहले से इन चीज़ों का सद्भाव करते तो आज इतना बड़ा सानिया ना होता। आम लोगों को देखने में ये कि एक सलमान को गोली लगी है, ये एक सलमान को गोली नहीं लगी, ये एक पूरा ख़ानदान जो है वो इस वक्त मुश्किलात का शिकार है। और गोली लगने वाला ही नहीं है, गोली मारने वाले का भी ख़ानदान इस मुश्किल का शिकार है। आप उसके घर के अंदर जाएँ, उसकी वालदा का तो कोई कसूर नहीं है। अब मसाइल हमारे लिए है कि माँ में केस करेंगे तो किसके खिलाफ़ करेंगे। लिहाजा ये जो बॉक्सर ग्रुप है, इसके जो वाकई लोग हैं, सिर्फ अब्दुल समद नहीं, ये जो बॉक्सर ग्रुप जो मुख्तलिफ ग्रुप हैं, इनके जो लोग हैं इनके खिलाफ़ हमें बिला तफरीक सामने आना होगा। चाहे वो इलाके की किसी भी फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, किसी अमीर का बेटा है, किसी गरीब का बेटा है, जो लोग इसके अंदर शामिल हैं, जो लोग इन मसाइल की बुनियाद बन रहे हैं, हमें उनके ख़िलाफ़ उठना होगा, हमें उनके खिलाफ़ बोलना होगा। और इंशाल्लाह हम एक प्रॉपर एक बॉडी बना के तमाम बरादरियों के लोगों को उसके अंदर शामिल करके, ठीक है, तो इसके खिलाफ़ इंशाल्लाह काम करेंगे। सलमान के वालिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। ज़ाहिर है ताया नहीं बात कर सके, वो भी एक वालिद हैं, लेकिन ये कैसे बात करेंगे मैं मुनासिब नहीं समझूंगा इनसे बात करना। बहरहाल यहाँ की सूरत हाल जो ये है, सलमान ने जो अपने बयान जो है वो कलमबंद करवाए हैं, पुलिस को जो बयान अपने दिए हैं उनके मुताबिक उसने एक बाकायदा जिसका नाम अब्दुल समद बॉक्सर है, एक मैं नहीं समझता मैं क्या कहूँ, बहरहाल उसने पूरी बाकायदा एक दहशत गर्दी किया और एक ऐसी दहशत गर्दी के तहत, यानी दहशत गर्दी उसको कहते हैं, दहशत फैलाई है बाकायदा तौर पर जाके, और उस दहशत के तहत जाके पिस्टल लोगों के सर पे रखे, कनपट्टियों पे रखे, बाकी बच्चों के भी उन पर फायर भी किए, लेकिन वो बच्चे तो बच गए। पर इसके जो पेट पे जो है वो गोली लगी और इस वक्त वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में है। हुकाम बाला से हमारी ये गुजारिश ज़रूर है, हमेशा रहती है, लेकिन मैं इलाके के सरकर्दा लोगों से ये एक बार फिर गुजारिश करूँगा, तहरीरन भी मैं एक मरतबा लिख चुका हूँ तमाम अहबाब के लिए, कि जब तक इस माशरे के नासूर को हम मिलकर ख़ुद नहीं रोकेंगे तो हमारे सर से पानी जो है वो गुजरता ही नज़र आता रहेगा। ये सिर्फ एक सलमान का मसला नहीं है, मैं समझता हूँ हज़ारों सलमान इसमें शामिल हैं। कल हमारा कोई भाई बेटा जवान भी इस मामले में शामिल हो सकता है। लिहाजा तमाम अहबाब को इन नासूर को ख़त्म करने के लिए मनशियात को, असले नाजायज़ असला को, और इसके अलावा शादियों पर जो है वो फायरिंग होती है, हवाई फायरिंग, हर शख्स के पास असला होता है, लेकिन हम एक दूसरे को कोसते हैं। इसको कोसने के बजाय हमें अपने आप पे या लोगों पे तवज्जो देनी चाहिए। यहाँ से मैं चाहूँगा इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।